نحمده ونصلي على رسول الكريم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خودکشی کرنے والا کافر نہیں، اس کی بھی معافیت ہو سکتی ہے۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ طفیل بن عمر دوسی اپنے قبیلے کی طرف ہجرت کرنے کی درخواست لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مضبوط قلعہ اور محافظ اور جماعت کی طرف ہجرت کرنا منظور فرما سکتے ہیں؟ راوی کہتا ہے کہ زمانے جاہلیت میں قبیلۂ دوس کے پاس ایک قلعہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خوش نصیبی کی وجہ سے، جو اللہ تعالیٰ نے انصار کے لیے مقدر فرما دی تھی، ان کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت کی تو طفیل بن عمر اور ان کی قوم کے ایک اور شخص نے بھی ساتھ ساتھ ہجرت کی۔ اتفاق یہ کہ مدینہ کی آب و ہوا انہیں موافق نہ آئی، ان کا رفیق بیمار پڑ گیا اور تکلیف برداشت نہ کر سکا۔ اس نے اپنے تیر کا بیکان یعنی بالا نکال کر اپنی انگلیوں کے جوڑ کاٹ ڈالے، اس کے ہاتھوں سے خون بہر نکلا، یہاں تک اس کی وفات ہو گئی۔ اور طفیل ابن عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں خواب میں دیکھا تو صورت ان کی بہت اچھی تھی مگر ہاتھ ڈکے ہوئے تھے۔ دریافت کیا کہ تمہارے پروردگار نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ انہوں نے جواب دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کرنے کی برکت سے مجھے بخش دیا گیا۔ پھر اسے پوچھا کہ تم اپنے ہاتھ ڈھانکے ہوئے کیوں نظر آ رہی ہو؟ اس نے کہا، مجھ سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ تم نے جو خود بگاڑا ہم اسے انہیں نہیں سنوارے گا۔ اور طفیل رضی اللہ عنہ نے یہ خواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اے اللہ اس کے ہاتھوں کی بھی بخشش فرما دی، اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے سے اسلام پر عمل توفیق فرمائے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مغفرت میں بھی تجزیہ یعنی بٹوارا ہو سکتا ہے۔ یہاں مغفرت نے حضرت طفیل رضی اللہ عنہ کے ایک رفیق کے سارے جسم کو دھکیل لیا تھا، مگر امانت الہیہ میں بے جا دست اندازی کی وجہ سے ان کے ہاتھوں کو چھوڑ دیا تھا۔ یہ شخص کیا ہی خوش نصیب تھا کہ ان کا مقدمہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا اور آپ کے مبارک ہاتھ اس کی شفارہ سیرے اٹھ گئے۔ پھر کیا تھا، رحمت نے اس کی رگ رگ کو گھیر لیا۔ جزاک اللہ خیر۔